سے آخر میں دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ اے اللہ اے اللہ تو اس مجلس اتحاد المسلمین کی حفاظت فرما اے اللہ ہمارا تخت لٹا تاج لٹا حویلیاں لٹی ہمارا سب کچھ لٹا مولا ہم نے سب کچھ لٹا کر اس مجلس کو بنایا ہے مولا اس مجلس کو لٹنے سے بچا لے اے اللہ اس مجلس کو لٹنے سے بچا لے اللہ اس مجلس کو دشمنوں کی سازشوں سے محفوظ رکھ اے اللہ مجلس کو کامیاب و کامران کر اے اللہ ہم بغیر سر و سامانی کے عالم میں ہم آگے بڑھ رہے ہیں مولا ہمارے پاس کچھ نہیں ہے مولا تو ہماری حفاظت فرما تو ہماری عبادت فرما ہم سب کو کامیاب و کامران کر دے اللہ اے اللہ اے اللہ تجھے واسطہ سبز گمد والے کملی والے کا تجھے واسطہ سرکار مدینہ کا اے اللہ ہم غلاموں کی عزتوں کی لاج رکھ لے اے اللہ ہم غلاموں کی عزتوں کی لاج رکھ لے اے اللہ ہم غلاموں کی عزتوں کی لاج رکھ لے ہم تیرے نام لیوا ہے مولا ہمارا قصور کیا ہے ہم تیرا کلمہ پڑھتے ہیں اس لیے دنیا ہم سے نفرت کر رہی ہے ہم کو ختم کرنا چاہتی ہے مولا تو ہماری عزتوں کی حفاظت فرما اے اللہ تجھے واسطہ رسول اللہ کا اے اللہ تجھے واسطہ شہداء کربلا کا اے اللہ تجھے واسطہ خلفاء راشدین کا تجھے واسطہ غوث پاک سرکار کا تجھے واسطہ خواجہ اجمیری کا تجھے واسطہ اولیاء اللہ کا تجھے واسطہ اس مجمع میں بیٹھے نیک لوگوں کا مولا مولا ہماری دعا کو رد نہ کر مولا آج ہم وقت کے طاقتور ترین ظالم لوگوں سے مقابلہ کر رہے ہیں مولا ہم مظلوموں کی عزتوں کی حفاظت فرما لے اے اللہ مجلس کو کامیاب کر اے اللہ ہمارے پورے امیدواروں کو کامیاب کر اے اللہ ہمارے صدر کی حفاظت فرما بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کی حفاظت فرما ان کو صحت دے ان کو لمبی عمر دے مولا مجلس اتحاد المسلمین کی حفاظت فرما یا اللہ تو ہمارے ملک ہندوستان کی حفاظت فرما اللہ تو ہمارے ملک ہندوستان کی حفاظت فرما اللہ ہم سب کو نیک بنا ایک بنا مجلس کو کامیاب و کامران کرے نعرہ تکبیر مجلس اتحاد المسلمین ہندوستان پتنگ اڑیوی ہے مانجا زبردست سوتا ہوا ہے خالی نیچے ڈالنا ہے اور کھینچ رہے صاف آسمان میں کچھ نہیں صرف پتنگ ایسا صاف کرو کہ کنول کیچڑ سے وہیں ڈوب جائے ایسا صاف کرو کہ ہاتھ بھی گم ہو جائے ایسا صاف کرو کہ سائیکل بھی ٹوٹ جائے گی نا صرف پتنگ رہے گی نا پتنگ بس ویسے ہی جیسا چاہے پتنگ